अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारी बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, उसे रिकॉर्ड करने में, उसे चलाने में। तो क्या आप हमारे लिए इतना नहीं कर सकते कि एक दो लाइन का कमेंट ही लिखते हैं। कई हज़ार वर्ड्स की हम एपिसोड लिखते हैं, आप एक कमेंट तो कर ही सकते हैं। चलें शुरू करते हैं। उसे अपने आप से शदीद नफ़रत हुई, जिसने जल्दबाजी में उससे कोर्ट मैरिज करने का इंतहाई गलत फ़ैसला ले लिया था, जिस पर अब वो बुरी तरह पछता रही थी। बहराम उसका चश्मा उतारते बेड की साइड पर रख चुका था। अनमोल की सांसों की खुशबू को खुद में उंडेलता वो उसे छोड़ते पीछे हुआ। चचे, जाने दो मुझे, प्लीज़ जाने दो मुझे, नहीं रहना तुम्हारे साथ। मैं तलाक लूँगी। तुम देखना, अगर तुमने बस न किया तो मैं मार लूँगी खुद को। अनमोल को अपने आगे पीछे खतरा मंडलाता नज़र आ रहा था, जब वो फ़ौरन से बैठती अपनी उसे धमकी देने लगी कि बहराम ने एकदम से उसके होंठों पर उंगली रखकर उसे खामोश करवाया। तो जल्दी से एपिसोड को लाइक कर दें, अच्छे से कमेंट कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर दें। हमारा आज का दिन अच्छा बना दें। अच्छे अच्छे रीडर्स जो हैं वो तो हमारी बात मान लेंगे, दूसरों को हम क्या ही कह सकते हैं। जितना आप लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स आएगा उतनी ही लॉन्ग एपिसोड आया करेगी, ये बात याद रखिएगा। बहुत बड़ी गलती कर दी है तुमने अनमोल डियर। तलाक का नाम लेकर तुम्हें मना किया था ना कि इस लफ्ज़ का जिक्र अब तुम्हारे मुंह से ना सुनो, मगर तुम नहीं मानी। मगर अब तुम्हें अपनी गलती की जो सज़ा मिलेगी यकीनन पसंद नहीं आएगी तुम्हें, मेरी जान। मायनी खेजी से गंभीर लहजे में सरगोशी करते बहराम ने उंगली अनमोल के माथे पर रखते उसे डराते हुए पीछे को धक्का दिया था। उसके अचानक से ऐसा करने पर वो झटके से पीछे गिरी थी। सोचा था रुखसती के बाद ही तुम्हारे करीब आऊँगा, मगर नहीं, तुम्हारे ज़हन पर तो मुझसे तलाक लेने का भूत सवार है। मुझसे दूर जाना चाहती हो ना डियर। अब ऐसा रिश्ता कायम करूँगा कि कभी दूर जाने की बात तो बहुत दूर की है, मुझे अपने ज़हन से भी नहीं निकाल पाओगी। अब ये गुर्बत अपनी छोटी सी जान पर बना किसी एहतजाज के झेलनी पड़ेगी। बहराम साइकिल ने अपने दहकते होंठ अनमोल की गर्दन पर रखते कहा तो अनमोल की जान लबों पर आई। वो धड़कते दिल से खौफसदा से उसे पीछे करने लगी कि अनमोल ने उसके हाथों को काबू किए उसकी सारी मज़ाहमत को तोड़ते उसे खुद तक महदूद कर लिया, जिस पर अनमोल ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी, शिद्दत से कि उसे पीछे हटना ही पड़ा। क्या है, ऐसे क्यों रो रही हो, जैसे मर गया हूँ मैं और बेवा हो गई हो तुम। उसके हिचकोले खाते वजूद को वो मुश्किल सीधा करते बोला। तो वो उसे नाजुक हाथों से धक्का दे गई। बहराम ने भी उसकी नाजुक तर हालत होते देख पीछे हटना ही ठीक समझा था और उसे घूर कर देखने लगा था, जिसकी जान पर बनाई थी, जबकि अनमोल अब उसे नफरत से देख रही थी। आंखें आंसू की वजह से सुर्ख पड़ रही थीं। चले जाए यहाँ से, इससे पहले कि मैं खुद को ख़त्म कर लूँ। वो भाग कर उठती हुई टेबल से फ्रूट नाइफ उठाकर अपनी कलाई पर रखती बोली, जिस पर बहराम शिद्दत से लब भींच कर रह गया था। तुम ठीक नहीं कर रही अनमोल, तुम जानती हो ना। वो उसे एहतियात करने का बोले करीब आने लगा, जिस पर उसने तेज़ी से नफ़ी में सिर हिलाते नाइफ का दबाव कलाई पर बढ़ाया था, जिस पर से नन्ही नन्ही खून की बूंदें नमूदार होने लगी थीं, जिस पर बहराम को ना चाहते हुए भी अपने कदम रोकने पड़े। उसे परीरा का वो मंजर याद आया जब वो मोहित के कहने के बावजूद पीछे गिरती चली गई थी, और मोहित कितना पछताया था बाद में।
وہ یہ غلطی دہرانا نہیں چاہتا تھا، اس لیے وہیں رک گیا۔ چلے جائیں یہاں سے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں خود کو نقصان نہ پہنچاؤں تو پلیز چلے جائیے۔ وہ جانتی تھی کہ وہی اس کی کمزوری ہے، تبھی اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر وہ ایک دم چٹک کر بولی تو بہرام صرف مٹھیاں بھینچ کر رہ گیا اور غصے سے مکہ دیوار پر مار کر اسے ایک آخری نگاہ دیکھ کر بالکنی سے چھلانگ لگا گیا تھا، جبکہ وہ گھٹنوں کے بل گرتی شدت سے رو دی تھی۔ 2 ماہ کا عرصہ پلک جھپکتے گزر گیا۔ رائما اور شارق کی شادی تھی آج، جس کی سبھی تیاریاں کر رہے تھے۔ تیاریاں ہو چکی تھیں۔ اس عرصے میں موہت بھی کافی حد تک بریرہ کو منا چکا تھا، جبکہ بات کی جائے یلماز اور رخسار کی تو وہ دونوں بھی آپس میں سب کچھ سلجھا چکے تھے اور اب ایک خوشیوں بھری زندگی گزار رہے تھے۔ اگر اس 2 ماہ میں انمول نے بہرام سے دور جانے کی کوشش کی تھی تو بہرام نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی اس کو منانے میں۔ وہ ہر پل ہر لمحہ یونیورسٹی میں اس کے ساتھ رہتا، اس کی مدد کو تیار رہتا، بہت سی ایسی جگہوں پر جس پر انمول کو شدت سے اپنے گھر والوں کی کمی محسوس ہوئی تھی۔ بہرام اس معاملے میں بھی شانہ بشانہ اس کے ساتھ ہوا کرتا تھا، جس سے انمول کی رائے اس کے لیے کافی حد تک بدل گئی تھی، اور وہ بھی دل ہی دل میں بہرام کو پسند کرنے لگی تھی۔ جو بھی تھا وہ اس کا شوہر تھا اور وہ کبھی بھی اس سے کسی طور پر اب طلاق لینے کے بارے میں سوچ نہیں سکتی تھی، مگر سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ وہ اپنے گھر میں بتاتی کیسے کہ وہ دونوں پہلے ہی کورٹ میرج کر چکے ہیں۔ رات شارق کے دوستوں نے اسے کمرے میں جانے کی بجائے باہر ہی روک رکھا تھا، جبکہ اندر رائما کا انتظار کرتے کرتے برا حال ہو رہا تھا اس کا، اور اب وہ غصے سے ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ شارق کے دوستوں نے شارق کے لیے ایک اسپیشل دودھ کا گلاس تیار کیا تھا، جس سے وہ شرارت سے کمرے میں ہی رکھائے تھے، جبکہ شارق خود اپنے دوستوں سے باہر باتوں میں مصروف تھا، جسے وہ تنگ کرنے کے لیے اندر جانے نہیں دے رہے تھے۔ رائما اس کا انتظار کرتے کرتے اب غصے سے بھری بھری تھی۔ تو گائز کیا لگتا ہے کیا کرنے لگی ہے رائما بے وقوفی؟ غصے میں آ کر جب اس کی نظر اس دودھ کے گلاس پر پڑی جو اسپیشل اس کے دوست شارق کے لیے ہی رکھے گئے تھے، اس نے غصے میں وہ پورے کا پورا گلاس پی لیا تھا۔ اب اس کا سر آہستہ آہستہ گھومنے لگا تھا اور غصہ اچھی طرح اتر چکا تھا۔ وہ ادھر ادھر ڈولتے ہوئے آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی، مگر اسے 2 رائما نظر آ رہی تھیں۔ اس نے آنکھیں مل کر دیکھا تو منظر ابھی بھی وہی تھا۔ ارے میں تو ایک ہوں، 2 کیسے ہو گئی؟ اس نے منہ پر انگلی رکھ کر سوچتے ہوئے خود کو آئینے میں دیکھا اور پھر آہستہ آہستہ کر کے اپنی جیولری اتارنے لگی۔ آخر میں اپنا دوپٹہ بھی اتار کر بیڈ پر پھینکتی ہوئی وہ گول گول گھومنے لگی تھی۔ میں تو آئی تیرے صدقے عشق لٹا، مجھے کیا پرواہ اس دنیا کی، کوئی مجھ پہ لگائے پابندی، میں ہوں ہی نہیں اس دنیا کی، لا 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 لا۔ اندر گرمی محسوس ہوئی تو وہ باہر بالکنی میں نکل چکی تھی۔ شارق جو اب اپنے دوستوں کو کچا چبا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا، آخرکار انہوں نے اس کی جان کی خلاصی کی اور اسے کمرے تک لے کر آئے۔ تو بھائی کیا منتظر ہے شارق کا؟ شارق کی ویڈنگ نائٹ ہوگی اسپیشل یا پھر اوس پڑ جائے گی اس کے ارمانوں پر؟ جہاں اندر تیرے لیے سرپرائز ہے، انہوں نے شارق کو معنی خیز نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تو وہ انہیں ناسمجھی سے دیکھنے لگا۔
ایسا بھی کیا رکھ دیا ہے تم لوگوں نے اندر؟ وہ مشکوک نظروں سے دیکھتے بولا۔ ہم نے تمہارے لیے ایک اسپیشل دودھ کا گلاس تیار کیا ہے اور وہ تم ہی پینا، یاد رہے صبح دعائیں دو گے ہمیں تم۔ وہ اس کو شریر نظروں سے دیکھتے ہوئے جا چکے تھے، جبکہ وہ سمجھ چکا تھا کہ اس دودھ کے گلاس کے ساتھ یقیناً اس کے بدمعاش دوستوں نے کوئی نہ کوئی شرارت تو ضرور کی تھی۔ مگر جیسے ہی وہ اندر بڑھا، رائما کو اندر نہ پا کر وہ حیران ہوا تھا۔ یہ کہاں گئی؟ اصولاً تو اسے یہیں بیٹھا ہونا چاہیے تھا میرے انتظار میں، اس نے کرتے ہوئے سوچا۔ مگر جیسے ہی نظر وہ کلاک پر گئی، رات کے 2 بجے دیکھ کر صحیح لمحوں میں ہوائیاں اڑ چکی تھیں۔ یقیناً وہ خون خوار بلی اس کا سر پھاڑنے کے لیے کہیں چھپی ہوگی۔ وہ سر بچاتے ادھر ادھر دیکھنے لگا مگر وہ کہیں نہ ملی، مگر جیسے ہی نظر خالی دودھ کے گلاس پر پڑی جو اس کا منہ چڑھا رہا تھا تو وہ دل تھام کر رہ گیا۔ رائما، رائما میری نئی نویلی دلہن کہاں ہو؟ وہ ادھر ادھر بیٹھ کے نیچے سب جگہ دیکھتے بولا جب اس کی نشیلی سی آواز آئی۔ میں یہاں ہوں شارق، دیکھو یہ میں جھولا کیسے جھولوں، میں وعدہ کیسے بھولوں، لا لا لا۔ اب وہ واش روم میں سر گھسا کر اسے ڈھونڈ رہا تھا جب اسے دائیں طرف بنی بالکنی سے رائما کی اونچا گانا گانے کی آواز اور ڈگمگانے کی آواز سنائی دی۔ وہ لمحوں میں چونکا۔ رائما تو اتنا منہ پھاڑ کر کبھی بھی نہیں بولتی تھی، تو پھر آج؟ شفاف ماتھے پر بل ڈالے وہ واش روم کا دروازہ بند کرتے چھنچھلا کر مڑا۔ تو وہ بالکنی میں موجود گول جھولے پر رائما کو زور زور سے جھولا لیتے دیکھ وہ چونک گیا۔ وہ ایک دم سے بالکنی کا سلائڈنگ ڈور کھولتے بھاگتا ہوا رائما کی طرف بڑھا کہ کہیں وہ نیچے ہی نہ گر جائے، جہاں سے آگے پیچھے جھول رہی تھی۔ رائما کی بچی، یہ کیا حالت بنائی ہوئی ہے تم نے؟ اٹھو اور چلو اندر، کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا؟ وہ اسے بازو سے پکڑے ہوئے ادھر ادھر بوکھلا کر دیکھتے ہوئے اسے اندر لے جانے لگا، جب رائما نے منہ پھلائے ہاتھ چھڑایا۔ نہیں جانا مجھے، یو لیٹ کمر بیڈ ہسبینڈ، اسٹے اوے۔ جب میں اتنے گھنٹوں سے انتظار کر رہی تھی تب تو نہیں آئے تم، اور اب آ کر حکم چلا رہے ہو، یو چیپ حکمران۔ اب جاؤ، میں ناراض ہوں۔ وہ ہاتھ سینے پر باندھے چھوٹے بچوں کی طرح ناراضگی جتانے لگی اور اسے اپنی انگلی دکھاتے، ہونٹ معصومیت سے لٹکاتی، غصہ دکھاتے بولی۔ شارق کو حیرت اور شرمندگی کے ساتھ ساتھ تشویش ہوئی، کیونکہ انمول یہ منظر اپنی بالکنی سے دیکھ چکی تھی اور اندر چلی گئی تھی، فوراً منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنستے ہوئے۔ رائما میری اچھی بیوی، وہ ترلے ڈالنے کے انداز میں بولا۔ نہ، میں نہیں جاؤں گی۔ دیکھو میں جھولا لے رہی ہوں، گول گول گھوم گھوم گھوم، شکلکا بوم بوم بوم، دیکھو یاہو، ہاں ہاں۔ وہ بچوں کی طرح کھلکھلاتی ہوئی اپنے دونوں ہاتھ فضا میں بلند کیے بولی تو شارق کی آنکھیں سرخ عروسی لباس میں ملبوس بغیر دوپٹے کے انمول پر ٹھہر سی گئیں۔ گلے پر کام ہونے کی وجہ سے اس کا گلا نیچے دونوں کندھوں سے ڈھلک رہا تھا۔ دودھیا رنگت میں ٹھنڈ کے سبب کھلی سرخی، تیکھے حسین نقوش، اوپر سے کندھوں پر بکھری وہ حسین ریشمی زلفیں لمحوں میں
शारिक का हल्क खुश्क हुआ। ये लड़की बुरी तरह उसका ज़बरदस्त मारती, सांस तो तब हल्क में अटका जब सामने खड़ी वो हसीन लड़की धड़ल्ले से अपनी नाजुक दूधिया हाथ उसके गर्दन के गिर्द लपेटते पीछे की तरफ झुकती खिलखिलाने लगी। देखो कितना मज़ा आ रहा है। वो अपने साथ उसे भी झूले पर बिठा चुकी थी। शायद साइकिल को लगा जैसे वक्त लम्हात सब कुछ थम गया हो। उस मासूम लड़की का खुद से छूना ही शारिक के एहसान ख़ता कर गया था। राइमा, मेरी जान, क्या हुआ है? ये कैसे की अपनी हालत? तुम ठीक नहीं लग रही मुझे। अपने सहारे के लिए अपना हाथ राइमा की कमर के गिर्द लपेटे उसे अपनी तरफ खींचा, जो बंद होती नशीली निगाहों से उसके चेहरे को देखने लगी। राइमा, राइमा की निगाहें अपने चेहरे पर पाते ना चाहते हुए भी वो गड़बड़ाया। देखो लड़की, यूँ मत देखो मुझे। मैं पहले ही अपना दिल बमुश्किल संभाले हुए हूँ। कुछ हो गया तो तुम्हारी ये सब हरकतों की ज़िम्मेदार तुम होगी। और ये मुश्तंडियों वाली हरकतें करना तुम्हें ज़ेब नहीं देता, मुझे देता है। शारिक ने उसे जताना ज़रूरी समझा। उसे देर तक ताड़ना तो उसकी खूबी थी। अब राइमा को ऐसा करता देख वो घबराहट का शिकार होने लगा था, जब भी फ़ौरन से उसे याद दिलाया। तुम बहुत अच्छे हो शारिक, पता है इतने अच्छे हो, दिल करता है तुम्हें खा जाऊं। राइमा जो कब से उसे घूर रही थी, जब बोली तो उसके मुंह से निकले अल्फाज ने यख बस्ता ठंडी हवाओं में भी शारिक साइकिल के पसीने छुड़ा दिए। अब होती है एपिसोड यहाँ ख़त्म। नेक्स्ट एपिसोड बहुत मज़े की होने वाली है, डिस्परेट होने वाली है। जल्दी से एपिसोड को लाइक कर दें। आप लोग का टारगेट 100 लाइक्स का है और कम से कम 30 कमेंट्स, यार एक एक लाइन के 30 लॉन्ग कमेंट्स दे दें, हम खुश हो जाएंगे। जल्दी से एपिसोड को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। एपिसोड आपको कल टाइम पर मिलेगी।